अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? शबाज शरीफ के हवाले से थोड़ी सी आपसे बात करना चाह रहा हूँ, आपसे बात शेयर करना चाहता हूँ। जब हम आपसे बात शेयर करते हैं फिर आप कमेंट्स देते हैं तो वो हमारा ना तबादला ख्यालात हो जाता है, गपशप हो जाती है कि जैसे आपने जो हमने बात की है, आपके कमेंट्स से हमें पता चलता है कि हमने बात सही की है या गलत की है। अभी अभी नैब वालों ने दाखिला को, वजारत दाखिला को ख़त लिखा है कि जनाब शबाज शरीफ साहब का नाम ECL पे डाला जाए, क्योंकि शबाज शरीफ साहब को ख़तरा है कि वो बाहर भाग जाएंगे। और उन्होंने ये भी लिखा है कि हमने शबाज शरीफ साहब को 2 नोटिस दिए हैं पहले, एक 17 अप्रैल का और एक 22 अप्रैल का, और दोनों डेटों पे वो नहीं आए। अब हमने उसको 4 मई के लिए बुलाया हुआ है, तो हमें ज़्यादा इम्कान है कि वो, क्योंकि हमारे साथ ताउन नहीं कर रहे तो उनके भागने का डर है, इसलिए इनका नाम ECL में डाला जाए। तो दोस्तों, कभी उम्मीद है कि शबाज शरीफ का नाम दोबारा ECL पे डाल दिया जाएगा। ठीक है। अच्छा, इसमें मैं आपको ये बताऊं कि इसमें शबाज शरीफ का कसूर है। शबाज शरीफ साहब का भी बहुत कसूर है भाई। हमें सबको पता है, आवाम को पता है कि ये झूठे मुकदमे हैं। ठीक है। कुछ लोग न्यूट्रल होते हैं, वो फिर हमदर्दियाँ उनकी लेनी होती हैं या देनी होती हैं, वो मिलती हैं आपके आपके एटीट्यूड की वजह से। अब आपको 17 तारीख को अव्वल तो आपको पेश होना चाहिए था, उसमें कोई बात नहीं, कोई मजाक नहीं था। ठीक है। आप पेश नहीं हुए, हम मानते हैं कि झूठा केस है, लेकिन आप पेश नहीं हुए। उनका एक पॉइंट नैब वालों का बन गया। फिर नैब वालों ने कहा कि आप 22 तारीख को पेश हों, आपको पेश होना चाहिए था, आप पेश नहीं हुए। उनका एक और पॉइंट बन गया। ठीक है। झूठों को आप खुद तकवीयत दे रहे हैं अपने बिहेवियर से। और अब तीसरी उन्होंने 4 अप्रैल को रखा है, तो अब तो 100% आपकी गिरफ्तारी है। ठीक है। आप 4 को पेश नहीं होंगे, उन्होंने वारंट गिरफ्तारी जारी करके आपको घर से ही गिरफ्तार कर लेना है। तो ये एक किस्म की बेइज्जती वाली जो है ना, ये गिरफ्तारी है। जबकि पहले दिन आप पेश हो जाते, वो इज्जत वाली है। हमें पता है कि ये झूठे केस हैं, ये न्याजी साहब का इंतकाम है, लेकिन उसको आपने भी तो अकल से हल करना है ना। आपके ना पेश होने की कोई वजह नहीं है। आप बरतानिया से आए हैं कोरोना के लड़ने के लिए। ठीक है। आप घर में आके बैठ गए हैं। अब ये मुख्तलिफ राय हैं, कुछ कह रहे हैं कि जनाब आपको फ़ोन करके बुलाया गया है और डील के ज़रिए आप आए हैं, इधर हालात बदल गए हैं। ठीक है। तो बदल जाते हैं ना, जैसे कूफे वालों ने ख़त लिखा और ख़त लिखने के बाद जब इमाम हुसैन गए तो वहाँ बिल्कुल मुकर गए सारे। तो ये इस तरह के हाथ होते रहते हैं। तो ये मिसाल पता नहीं मैंने गलती शायद दे दी है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि आप जिस यकीन दहानियों के साथ आए थे वो आगे नहीं हो रही। असल बात यह है कि आप फुल सदर के तौर पे काम नहीं कर सकते। ये मैंने 1 साल से वीडियो बता रहा हूँ कि आप नवाज़ शरीफ के अंडर तो बड़ा अच्छा काम कर सकते हैं। आपको सपोर्ट होती है बड़े भाई की, नवाज़ शरीफ के दलेराना मौक़िफ़ आपके साथ होता है, और आप गलती भी कर जाते हैं तो नवाज़ शरीफ का साया जो है ना वो आपके साथ होता है। अब आपको अकेला छोड़ दिया गया है। नवाज़ शरीफ पाकिस्तान में है नहीं, बल्कि नवाज़ शरीफ क्या, आपकी पूरी फैमिली पाकिस्तान में नहीं है। आपका बड़ा बेटा हमज़ा शहबाज अंदर है। ठीक है। आज उनकी भी जेल में सुप्रीम कोर्ट में ज़मानत के लिए दरख्वास्त दे दी गई है। फिर आपका जो दूसरा बेटा है वो लंदन में है, नवाज़ शरीफ लंदन में है, उसके बेटे लंदन में हैं, आपकी बीवी लंदन में है, सारे कुछ लंदन में है। ठीक है। तो आप इधर अकेले हैं तो थोड़े घबराए हुए भी हैं, मानते हैं। लेकिन मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि आप जब तक दलेरी से काम नहीं ना दिखाएंगे,
یہ نیازی آپ کے اوپر چڑھتا جائے گا. آپ ڈیفینسو ہیں ایسے کر کے، وہ کوئی مجھے نہ مارے، کوئی مجھے نہ مارے، ٹھیک ہے، ڈیفینسو ہیں. آپ کو وہ مار رہا ہے اور آپ بچا رہے ہیں. بھائی آپ بھی آگے نکل کے ماریں. جب یہ کام کریں گے نا پھر آپ کی عزت ہوگی، پھر آپ کامیاب ہوں گے. آپ کو پورے 1 سال سے مواقع مل رہے ہیں کہ جناب عمران خان کی حکومت فیل جا رہی ہے، آپ آئیں، بارگیننگ کریں. پہلے آپ نے 5-6 مہینے جو ہے نا لندن میں ضائع کر دیے، آپ نہیں آئے، لوگ بلاتے رہے، اور پھر آپ اچانک آ گئے، بغیر کسی وجہ کے گئے، بغیر کسی وجہ کے آئے. ٹھیک ہے، اب یہ ہے کہ آپ دلیری نہیں دکھا رہے. ہم یہ مانتے ہیں، مسلم لیگ نون والے بھی مانتے ہیں. آپ کو منہ پہ نہیں کہیں گے میرا آپ کی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں، میرا جسٹس پارٹی سے تعلق ہے، میں وکیل ہوں، اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ آپ کے اندر وہ دلیری نہیں ہے. آپ نواز شریف کے اندر تو بہترین وزیر اعلیٰ کے طور پہ کام کر سکتے ہیں، لیکن آپ انڈیپینڈنٹ بطور مسلم لیگ نون صدر کے بھی ناکام ہیں، بطور اپوزیشن لیڈر کے بھی ناکام ہیں. اور اب آپ نے 2 پیشیوں میں نہ جا کے خواہ مخواہی نیب والوں کی عوام کی نظر میں پوزیشن مضبوط کی ہے. اور اب وہ گرفتاری بھی کریں گے تو لوگ یہ کہیں گے کہ بھئی جب وہ آج جو نہیں رہا تھا تو کیا کریں. تو ہمیں پتہ ہے جھوٹے کیس ہیں، لیکن آپ ان کو فیس کریں جیسے باقی لوگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا 2 پیشیوں پہ نہ جانا میرے حساب سے آپ کی غلطی ہے. اور اب آپ کا نام بھی ECL میں ڈالا جائے گا، آپ کو واپس نہیں جانے دیا جائے گا، اور آپ یہ کر رہے ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کا حل کیا ہے. اس کا حل یہ ہے کہ آپ نے ایک اور، یہ جو پہلے دن خط لکھا تھا نا، اس دن بھی آپ نے کمزوری دکھائی تھی کہ میں 69 سال کا ہو گیا ہوں، میں کینسر کے مرض سے لڑ رہا ہوں. یہ باتیں لیڈر نہیں کرتے ہیں تو پھر لیڈر ہی چھوڑ دیتے ہیں. میں اب بھی کہہ رہا ہوں کہ اس نیازی کا حل جو ہے نا وہ یہ ہے کہ مریم نواز کشتیاں جلا کے باہر نکلے. میں آپ لوگوں کو، ان کے چاہنے والوں کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ مریم نواز اگر عوامی طور پہ نکل آئے تو عمران خان یہ پریشر 1 مہینہ بھی برداشت نہیں کر سکتے. لیکن یہ سارا شہباز شریف صاحب کی وجہ سے ہو رہا ہے. اب تک جو ناکامی ہو رہی ہے، اب تک جو ہمارا ملک نیازی صاحب کی وجہ سے پیچھے جا رہا ہے، اس کی آدھی ذمہ داری شہباز شریف کے اوپر آتی ہے. دلیرانہ طریقے سے شہباز شریف کا کوئی مجھے بتا دیں کہ ان کی ایک اچھی پریس کانفرنس ہی آئی ہو کہ نیازی میں یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا. یہ تو ایسے کہہ رہا ہے کہ جی آپ نے ہمیں دیوار میں چن دی ہے اور آپ ہمارے اوپر یہ کر رہے ہیں. یہ اس طرح کے بیانات جو ہے نا، یہ ڈیفینسو ہو کے دفاع میں یہ نہیں. اور آپ سے زیادہ تو شاید خاقان عباسی صاحب جا رہے ہیں، وہ دلیری سے موقف پیش کر رہے ہیں. آپ نے آج تک مجھے ایک بیان شہباز شریف کا دکھا دو جس میں اس نے دلیری کے ساتھ عمران خان کے اوپر تنقید کی ہو. کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ اب میں تجویز دے رہا ہوں کہ اس نیازی کا ایک ہی حل ہے کہ اس کے اوپر جیسے یہ آپ کے اوپر حملے کر رہے ہیں نا، آپ بھی حملے کریں. آپ ڈیفینسو نہ ہو، آپ مقابلہ کریں. میدان میں جب رنگ میں لڑتے ہیں نا تو پھر کچھ پنچ آپ کو لگتے ہیں تو کچھ آپ مارتے ہیں. ٹھیک ہے، جب آپ یہ کریں گے تو نیازی صاحب کو ہوش آئے گا، ورنہ وہ آپ کے اوپر چڑھا رہے گا. 4 ووٹوں کی اکثریت سے بیٹھا ہے اور اس کو آپ اب تک ہلا نہیں سکے. جنگی ترین کے مواقع آئے ہیں، اس سے پہلے کتنے مواقع آئے ہیں. MQ مجھ سے ناراض ہوئی ہے، مسلم لیگ کاف ناراض ہوئی ہے عمران خان سے، پیر پگاڑا ناراض ہوا ہے، اختر مینگل ناراض ہوا ہے. تو آپ نے کوئی آ کے رول ادا کیے؟ آپ نے کوئی رول ادا نہیں کیا، نہ آپ کرنے کے قابل ہیں. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں آپ نہیں کر سکتے. اس لیے آپ اللہ اللہ کریں، سیکنڈ ان کمان میں رہیں. آپ مریم نواز صاحبہ کو آگے لائیں، ان کو لوگ بھی پسند کرتے ہیں
اور لوگ ان کے اوپر لبیک بھی کہیں گے، اور نیازی 1 مہینے کے اندر جو ہے نا جہاں سے آیا تھا نا وہاں ہی چلا جائے گا۔ تو یہ میری ہے کہ اگر آپ کو کمنٹس اچھے لگے ہیں، اچھا تجزیہ اچھا لگا تو کمنٹس کریں دوستو۔ خدا حافظ۔